Assalamu alaikum students. How are you? I hope all are fine. We are starting with the greatest name of Allah Almighty, praise be to Allah Lord of the world. Before this starting, I request you please subscribe my channel and press the bell icon for more information about the biology. Today we will discuss about the global and regional environment problem. आज हमारा जो टॉपिक है वो है ग्लोबल रीजनल एनवायरनमेंट प्रॉब्लम मींस रीजनल मींस यानी खत्े के लिहाज से जो इब्तदाई खत्े के लिहाज से कितनी एनवायरनमेंट का प्रॉब्लम जो है इसको हम डिस्कस करेंगे. ग्लोबल हमारे इर्द गिर्द जो दुनिया है, हम जो सराउंडेड अस इसको हम ग्लोबल में रहते हैं, दुनिया में रहते हैं. ये जो ग्लोबल प्रॉब्लम है या रीजनल जो है एनवायरमेंटल प्रॉब्लम है, एनवायरमेंट का जो प्रॉब्लम है, ये हमारे पास कुछ प्रॉब्लम है. इसको हम नंबर वाइज स्टेप बाय स्टेप इसको हम डिस्कस करेंगे. नंबर 1 जो हमारे पास है डिफॉरेस्टेशन. स्टूडेंट याद रखना ये 2 वर्ड्स होते हैं, एक होता है डिफॉरेस्टेशन और एक होता है फॉरेस्टेशन और एक होता है एफॉरेस्टेशन. फॉरेस्टेशन मीन्स जंगलात, फॉरेस्ट, और एफॉरेस्टेशन मीन्स जहाँ पहले से कोई जो है प्लांट या कोई पौधे को हमने काश नहीं किया हो, पहले से कोई पौधे वहाँ नहीं था, कोई दरख्त वहाँ नहीं था, इसको हम क्या कहते हैं एफॉरेस्टेशन. ए मीन्स वहाँ पे कोई पहले से कोई दरख्त मौजूद नहीं था, फॉरेस्ट मौजूद नहीं था. डिफॉरेस्टेशन मीन्स कटाई, यानी दरख्त मौजूद था, पौधे मौजूद था, लेकिन उसकी कटाई को क्या कहते हैं डिफॉरेस्टेशन कहते हैं. डिफॉरेस्टेशन क्या है? रिमूवल ऑफ tree or removal of plant due to the natural or by human phenomena. यानी ह्यूमन की वजह से या नेचर की वजह से ट्रीट को रिमूव होना, ट्रीट का रिमूव होना, इसको हम डिफॉरेस्टेशन कहते हैं. डिफॉरेस्टेशन एज नेचर, डिफॉरेस्टेशन इसको हम कहते हैं. फॉरेस्टेशन क्या है? फॉरेस्ट जो है ये एक नेचुरल फैक्ट्रीज है. नेचुरल फैक्ट्रीज किस चीज की है? ऑक्सीजन की है, क्योंकि हमें ह्यूमन की बल्कि ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है उसको ऑक्सीजन बहुत जरूरी है. पानी और फूड के विदाउट फूड, विदाउट वाटर, विदाउट फूड जो कि वो रह सकते हैं 15-20 दिन, लेकिन विदाउट ऑक्सीजन कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो 3-4 सेकंड 5 सेकंड से ज्यादा नहीं रह सकते हैं. ये क्या है? नेचुरल फैक्ट्री है. किस चीज के लिए? प्रोडक्शन ऑफ ऑक्सीजन की है. इट इज प्रोवाइड क्लीन एयर, ये इसका फंक्शन क्या है? ये हमें जो है ताजा हवा देता है फॉरेस्ट. और ये लिविंग प्लेस टू वाइल्ड लाइफ, या जितने भी जंगल की एनिमल्स है उसको हम वाइल्ड लाइफ कहते हैं, उसके लिए एक लिविंग प्लेस है, एक जगह हैबिटेट है. इट कंट्रोल फ्लड, जितने भी सैलाब आते हैं इसको कंट्रोल कर देते हैं. फॉर्मेशन ऑफ द डिजर्ट etc. और जितने भी डिजर्ट एरिया बनते हैं फॉरेस्ट जो है इसको कंट्रोल कर देते हैं, डिजर्ट एरिया बनने नहीं देते. जिस तरह की सऊदी अरब में फॉरेस्ट बहुत ज्यादा कम है तो वहाँ पे गर्मी ज्यादा है, इसलिए जिस जगह पे फॉरेस्ट ज्यादा होती है वहाँ पे ऑक्सीजन ज्यादा होती है, वहाँ पे टेम्परेचर कम होते हैं, गर्मी ज्यादा नहीं होती है. जिस जगह पे फॉरेस्ट न हो इसको हम क्या बोलते हैं? डिजर्ट एरिया बोलते हैं. कासेज किस तरह होते हैं? ये एग्रीकल्चर की वजह से काज होता है. जब आबादी ज्यादा होती है तो लोग कल्टीवेशन ज्यादा करते हैं. जब जो है कल्टीवेशन ज्यादा करते हैं एग्रीकल्चर के लिए, लोग जो है फॉरेस्ट काट देते हैं, जमीन बना देते हैं, लैंड बना देते हैं. फैक्ट्रीज, जहाँ पे फैक्ट्री बनते हैं वहां पे लोग जंगलात काट करके वहां पे आबादी बना देते हैं, फैक्ट्री बना देते हैं. रोड, जिस जंगल से रोड गुजरता है उस जंगलात को काट करके रोड बना देते हैं. रेल ट्रैक यानी रेल जाता है जिस जगह पे वहां पे जंगलात काट कर देते हैं, और रेल के ट्रैक के नीचे भी ये जो है लकड़ी जो है वो बिछा देते हैं. वुड फॉर स्ट्रक्चर, यानी हम जितने भी आबादी बना देते हैं इसके फर्नीचर के लिए, विंडोज, दरवाजे, खिड़की के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? फॉरेस्ट्री वुड इस्तेमाल करते हैं. हीट फॉर प्रोडक्शन, और हम जितने भी फैक्ट्री है या जितने भी हम एज अ फ्यूल हम क्या है जंगलात को इस्तेमाल कर देते हैं. इफेक्ट इसका क्या होगा? फ्लड होगा, ड्रॉट स्ट्रेस होगा, लैंडस्लाइड होगा, ग्लोबल वार्मिंग होगा और लूज ऑफ हैबिटेट होगा. यानी जब भी जहां प्लांट मौजूद होता है तो ये साइल को कैप्चर कर देता है, साइल की इरोजन जो है वो इरोजन होने नहीं देता है. जब हम जंगलात काट देते हैं तो जब फ्लड आ जाएगा तो वो साइल, अर्थ सरफेस जो साइल होता है वो इजीली इरोजन होता है, वो खत्म होता है, क्योंकि वहां पे प्लांट मौजूद नहीं होता है. जब प्लांट मौजूद है तो ये साइल को कैप्चर कर देता है. इसी तरह लैंड स्लाइडिंग शुरू होती है. जब जिस पहाड़ से हम जो है जंगलात काट देते हैं वहां से स्लाइडिंग शुरू हो जाती है. ग्लोबल वार्मिंग ज्यादा होगी, टेम्परेचर ज्यादा होगा, लूज ऑफ हैबिटेट, जितने भी जंगल में वाइल्ड लाइफ एनिमल रहते हैं उसका हैबिटेट जो क्या है वो दिन ब दिन खत्म हो जाएगा. दूसरा प्रॉब्लम हमारे पास जो है वो ओवर पॉपुलेशन, आबादी का ज्यादा बढ़ना. आबादी का ज्यादा बढ़ना क्या है? बिफोर द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, हम बिफोर 250 250 ईयर जब हम पीछे जाते हैं
تو وہاں کی آبادی جو ہے وہ ٹوٹلی 600 ملین تھی، اور 2025 تک یہ 8 بلین، اب 7 بلین ہے لیکن 2025 تک یہ 8 بلین ہو جائے گا۔ یہ ایک موسٹ کریٹیکل تھریٹ فار دا انوائرمنٹ، یہ ایک انوائرمنٹ کے لیے بہت بڑا کیا ہے، خطرہ ہے، بہت بڑا ایک چیلنج ہے۔ کس طرح؟ کاز اس کا کس طرح ہے؟ بیٹر ہیلتھ فیسلٹی۔ پہلے لوگ زمانے میں لوگوں کے لیے بیٹر جو ہے اچھی فیسلٹی، ہیلتھ کی فیسلٹی نہیں ہوتی تھی۔ اب جو ہے ہمارے سائنس اتنی دور تک چلے گئے کہ ہم جو ہے وہ میکرو آرگنزم بھی دیکھ سکتے ہیں جو ہم آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، وہ مائکروسکوپ سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہر ایک چیز کا علاج بھی ہے جو وہ بہت جلدی ہو جاتا ہے، اس لیے ڈیتھ جو ہے بہت کم کاز ہوتی ہے اور برتھ زیادہ کاز ہوتی ہے۔ گڈ فیسلٹی دینے کی وجہ سے آبادی بڑھ گئی ہے۔ افیکٹ اس کا کیا ہوگا؟ ریکوائرمنٹ مور لینڈ اینڈ ریزلٹ ٹو ڈسٹرکشن آف ہیبیٹیٹ۔ ہمیں جب آبادی زیادہ ہوگا تو ہم جنگلات کاٹ دیتے ہیں، ڈیفارسٹریشن ہو جائیں گے، ڈیفارسٹریشن سے ہمارے پاس ہیبیٹیٹ ڈسٹرکٹ ہوگا اور ہمیں کیا ہے، لینڈ زیادہ دینا ہوگا، ایک نقصان۔ دوسرے نقصان اوور یوز آف فرٹیلائزر، جب ہم کوئی فصل کاشت کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم فرٹیلائزر زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور فرٹیلائزر سے ہمارے پاس سائل اور واٹر کی کیا ہوئی، پالوشن ہو جائے گی، اور واٹر میں جتنے بھی ایکویٹک اینیملس ہے وہ مر جائے گا، اور جتنے بھی ٹیریسٹریل اینیمل ہے وہ سائل پہ وہ بھی مر جائے گا۔ کلیئرنگ آف دا لینڈ فار ایگریکلچر، ہم جو ہے لینڈ کو صاف کر دیتے ہیں ایگریکلچر سے، ہم ایگریکلچر کے لینڈ کو صاف کر دیتے ہیں، ڈیفارسٹریشن کا مچھر ہو جاتا ہے، ریزلٹ ان سائل ایروجن، اس میں ایزیلی سائل ایروجن ہوگی۔ ڈیفارسٹریشن موسٹلی جو ہے وہ موسٹلی جو اوور پاپولیشن کی وجہ سے آتے ہیں اور موسٹلی اربنائزیشن کی وجہ سے آتے ہیں۔ تھرڈ نمبر جو ہے ہمارے پاس اربنائزیشن۔ اربنائزیشن کا مینس مطلب یہ ہے کہ آبادی کا بننا، سٹی کا بننا، اٹ مینس گروئنگ آف دا سٹی، یعنی سٹی کا بنانا، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اربنائزیشن کہتے ہیں۔ اربنائزیشن کا کاز کس طرح ہوتا ہے؟ جاب اپرچونٹی۔ جتنے بھی لوگ گاؤں لوگ رہتے ہیں وہ سٹی کی طرف اس لیے آتے ہیں کیونکہ وہاں پہ جاب، وہ کہتے ہیں جاب زیادہ ملتے ہیں، تو جاب اپرچونٹی کی وجہ سے وہ گاؤں چھوڑ کر سٹی کی طرف آ جاتے ہیں۔ نمبر 1 اربنائزیشن کاز ہوتی ہے۔ نمبر 2 ایجوکیشن اپرچونٹی، کیونکہ گاؤں میں جس طرح جو کہ ایک سٹی میں ایجوکیشن کی اپرچونٹی ہوتی ہے، اسی طرح گاؤں میں اس کی اپرچونٹی نہیں ہوتی ہے، تو لوگ گاؤں سے سٹی کی طرف آتے ہیں تو اس کی اربنائزیشن ہو جاتی ہے۔ لیونگ اسٹینڈرڈ، یعنی لوگ جو کہتے ہیں کہ گاؤں میں اتنا فیسلٹی نہیں ہے جتنا جو ہے وہ سٹی میں ہے، ہاسپٹل فیسلٹی، ایجوکیشن فیسلٹی، فوڈ فیسلٹی، واٹر فیسلٹی، جو مینس جتنی بھی فیسلٹی سٹی میں ہے تو وہ گاؤں میں نہیں، اس لیے لوگ سٹی کی طرف آ جاتے ہیں، تو یہ اربنائزیشن شروع ہو جاتے ہیں۔ افیکٹ اس کا کیا ہوگا اربنائزیشن کا؟ فرسٹ نمبر، یہ پرووائڈ دی فیسلٹی، ڈیفیکلٹی پیدا ہو جائے گی فیسلٹی کو پرووائڈ کرنے، جب زیادہ لوگ آ جائیں گے تو ہمیں ہیلتھ اور ایجوکیشن پرووائڈ کرنے کے لیے جو ہے ڈیفیکلٹی ہو جائیں گی، زیادہ ایجوکیشن پرووائڈ کرنا ہوگا، پلیس پرووائڈ کرنا ہوگا، ہیلتھ پرووائڈ کرنا ہوگا۔ نمبر 2 شیلٹر، ان کے لیے مکان کی منصوبہ بندی کرنا وہ ڈیفیکلٹ ہو جائیں گی۔ واٹر، کلین واٹر کی جو ہے منصوبہ بنانا وہ ڈیفیکلٹ ہو جائے گی کیونکہ لوگ زیادہ ہوں گے۔ الیکٹریسٹی، جتنے بھی کرائسس آف الیکٹریسٹی ہو جاتے ہیں یہ اربنائزیشن کی وجہ سے ہوتے ہیں، لوگ زیادہ ہوتے ہیں تو ہمیں گیس کی فیسلٹی پرووائڈ کرنا مشکل ہوتا ہے، الیکٹریسٹی بجلی کی پرووائڈ کرنا مشکل ہوتا ہے، تو یہ کس وجہ سے افیکٹ ہوتا ہے؟ یہ اربنائزیشن کی وجہ سے افیکٹ ہوتا ہے۔ اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن اس کا یہ ہے کہ تھک گرین بیلٹس مینس گرین ایریا، جتنی بھی ہم پلانٹیشن کرنا چاہیے ہمیں کرنا چاہیے، جتنی پلانٹیشن ہم کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے۔ اوپن اسپیس، یعنی ایک اوپن اسپیس ہمیں رکھنا چاہیے، ہر ایک جگہ کو اربنائزیشن نہیں بنانا چاہیے۔ نمبر 3 پبلک ٹرانسپورٹ، ہمیں پبلک ٹرانسپورٹ پرووائڈ کرنا چاہیے جس کی وجہ سے ہمیں گاؤں والے کو بھی فیسلٹی دینا ہوگا کیونکہ وہ سٹی کی طرف نہیں آئے گا، ہمیں وہاں ان کو ایجوکیشن دینا ہوگا، ہمیں وہاں ان کو ہیلتھ دینا ہوگا، ہمیں وہاں ان کو ہر ایک چیز کی فیسلٹی، الیکٹریسٹی سٹی کی فیسلٹی دینا ہوگا، تو وہ گاؤں کی طرف سٹی کی طرف نہیں آ جائے گا، اربنائزیشن نہیں ہوگا۔ یہ ڈیفارسٹریشن جو ہے، اس کی ساری ڈیفارسٹریشن کی کاسز جو ہے وہ اوور پاپولیشن سے ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں اربنائزیشن سے ہوتے ہیں۔ تو آج ہم نے ڈیفارسٹریشن پڑھا، اس کے بعد ہم نے اوور پاپولیشن پڑھا، اس کے بعد ہم نے جو ہے اربنائزیشن پڑھا کہ کس طرح اربنائزیشن ہوتی ہے، کس طرح اوور پاپولیشن کاز ہوتی ہے، کس طرح ڈیفارسٹریشن کاز ہوتی ہے۔ پلانٹ ہیومن لائف کے لیے بلکہ آل لیونگ تھنگ کے لیے ویری امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہم سارے جو ہے پلانٹ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، ہمیں آکسیجن پلانٹ سے ملتے ہیں، تو ہم اس کو اگر ڈیفارسٹریشن کو ہم اسٹارٹ کریں گے تو ہمارے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہوگا، ہمیں گلوبل وارمنگ ہوگا، ہمیں کلائمیٹ چینج ہوگا، تو یہ سارے آلریڈی پاکستان میں ابھی بھی ہے۔ ٹیمپریچر آج کل بہت زیادہ ہے، لوز آف ہیبیٹیٹ، جو جانور پہلے جنگل میں رہتے تھے اب وہ نہیں ہے کیونکہ وہ دور چلے گئے، لوگوں نے ڈیفارسٹریشن بہت زیادہ کیا۔ کل انشاءاللہ ہم اس چیپٹر کی نیکسٹ جو ہے ٹاپک پڑھیں۔